بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رمضان المبارک کا ایک بہت ہی پیارا ذکر بتاؤں گا. اس رمضان المبارک میں آپ دوست سارا دن افضل ذکر لا الہ الا اللہ کرتے رہیں، انشاءاللہ بے پناہ برکتیں، رحمتیں اور عافیتیں ملیں گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں بھی قبول کرتا رہے گا. لا الہ الا اللہ کا ذکر اگر آپ کثرت سے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صدق اللہ العظیم.